مریض مصطفیٰ ہے. اللہ آپ کے ہاتھوں کو سلامت رکھے. جب بھی اٹھوائے گئے اپنے عقیدے کا اظہار آپ نے کیا, اے داتا کی نگری والوں میں مسافر ہوں, دعا کرتا ہوں جو جو مریض مصطفیٰ ہے اللہ اس کو اسی سال مدینہ طیبہ کا مسافر بنا دے. شاعر لکھتا ہے میں مریض مصطفیٰ ہوں, مجھے چھیڑو نا طبیبوں, قابل بچے ہیں. نبی کے نام پر ہمیں جگایا جاتا ہے تو ہم جاگتے ہیں. وہ گستاخانہ خاکے بنتے ہی کیوں ہیں؟ پہلے دور میں کیوں نہیں بنتے تھے, اب کیوں بنتے ہیں؟ اس لیے کہ ہمارے ایمان کا امتحان لیا جاتا ہے. پہلے سنی جتنے مسلمان تھے ٹناٹن تھے, اب سارے پل پلے ہو گئے, اب آزمایا جاتا ہے. پہلے آزمایا نہیں جاتا تھا. آج سے کبھی 50 سال پہلے سنا تھا؟